ماشاءاللہ یہ دعا کے مقبولیت کا وقت ہے اور دعائیں مقبول ہو رہی ہیں. دیکھیے مائک بہت اچھا کام کر رہا ہے, بہت اچھا کام کر رہا ہے آپ کا. اب میں یہ اعلان کر سکتا ہوں ایوب بھائی, اب میں یہ اعلان کر سکتا ہوں کہ اس پروگرام کی ریکارڈنگ کیسے کرامت علی بجرڈیہا سے آپ حاصل کر سکتے ہیں. منور میری آنکھوں کو, منور میری آنکھوں کو, میرے شمشو دعا کر دے. منور میری آنکھوں کو, میرے شمشو دعا کر دے. منور میری آنکھوں کو, میرے شمشو دعا کر دے. منور میری آنکھوں کو, منور میری آنکھوں کو, میرے شمشو دعا کر دے. غموں کی دھوپ میں غموں کی دھوپ میں وہ سا یہ زلفے دوتا کر دے. غموں کی دھوپ تبی نارے رسالت اہل بیت مصطفیٰ کانفرنس, کلام حضور تاج الشریعہ, فیضان حضور گلزار ملت. سبحان اللہ. غموں کی دھوپ میں وہ سا یہ زلفے دوتا کر دے. غموں کی ایک مرتبہ کا دیا رسول اللہ, آپ لوگ میری طرف دیکھیے, کہہ دیجیے یا رسول اللہ. غموں کی دھوپ میں وہ سا یہ زلفے دوتا کر دے. جہاں پانی عطا کر دے, بھری جنت ہبا کر دے. جہاں پانی عطا کر دے, بھری جنت ہبا کر دے. کہ جہاں پانی عطا کر دے, جنت ہی با کر دے. نبی مختار گل ہے, ہاں نبی مختار گل ہے, جس کو جو چاہے عطا کر دے. نبی مختار گل ہے, جس کو جو چاہے عطا کر دے. نبی مختار کل ہیں, جسے کو جو چاہے عطا کر دے. اب بہت پیارا شعر ملاحظہ کرے, جہاں ہمیں انہیں کی چل. دیکھیے استاد, استاد الشعرا جناب مجید البصر بشر بنارسی صاحب مجھے نواز سے محبت کے ساتھ کہتے ہیں سبحان اللہ. جہاں میں انہیں کی چلتی ہے, جہاں ہمیں انہیں کی چلتی ہے, وہ دم میں کیا سے کیا کر دے. جہاں ہمیں انہیں کی چلتی ہے, وہ دم میں کیا سے کیا کر دے. کہ جہاں میں انہیں کی چلتی ہے, دم میں کیا سے کیا کر دے. جہاں میں ان کی چلتی ہے, وہ دم میں کیا سے کیا کر دے. زمین کو آسماں کر دے, زمین کو آسماں کر دے, سوریا کو سارا کر دے. زمین کو
سے ماں کر دے. بہت اچھا بھائی. کوئی مجمع سے کھڑا ہو کے نعرہ لگا دے حضور تاج الشریعہ کے نام پہ. کوئی دیوانہ ہے ساتھ دے آپ لوگ شامل ہو جائیں. ماشاءاللہ بھائی. اللہ اکبر. بہت اچھا شمی مختار. زمین کو آسمان کر دے, زمین کو آسمان کر دے, سوریا کو سرا کر دے. نبی سے جو ہے بیگانہ, نبی سے جو ہے بیگانہ, اسے دل سے جدا کر دے. نبی سے جو ہے بیگانہ, اسے دل سے جدا کر دے. کہ نبی سے جو ہے بیگانہ, نبی سے جو ہے بیگانہ, نبی سے جو ہے بیگانہ, اسے دل سے کر دے. نبی سے جو ہے بیگانہ, اسے دل سے جدا کر دے. پدر مادر برادر ہاں, پدر مادر برادر جان, نو مالن پر فدا کر دے. پدر مادر برادر جان, نو مالن پر فدا کر دے. پدر مادر برادر جان, نو مالن پر فدا کر دے. مائک والے بھائی اس میں آواز پیدا کیجیے. پدر مادر برادر جان, نو مالن پر فدا کر دے. کسی کو وہ ہساتے ہیں, کسی کو وہ کسی کو وہ رلاتے ہیں, کسی کو وہ ہساتے ہیں. کہ کسی کو وہ رلاتے ہیں, کسی کو وہ رلاتے ہیں, کسی کو وہ ہساتے ہیں. وہ یوں ہی آزماتے ہیں, وہ یوں ہی آزماتے ہیں. وہ اب تو فیصلہ کر دے, وہ یوں ہی آزماتے ہیں, وہ اب تو فیصلہ کر دے. نبی مختار کل ہے, جسے کو جو چاہے عطا کر دے. اور شیر آ کے سماعت کرے. خیال حضرت حسن نے ہم ناتے سجاتے ہیں, خیال حضرت حسن نے ہم ناتے سجاتے ہیں. کہ خیال حضرت حسن, خیال حضرت حسن نے ہم ناتے سجاتے ہیں. بہت پیارا, بہت پیارا کلام کر دیے سبحان اللہ. خیال حضرت حسن نے ہم ناتے سجاتے ہیں. کمی رہ جائے تو پوری, کمی رہ جائے تو پوری, بریلی کے رضا کر دے. کمی رہ جائے تو پوری, بریلی کے رضا کر دے. اب دعاؤں کے ساتھ مقتے کا شیر سماعت کرے. کر دیے محبت کے ساتھ سبحان اللہ. پیچھے والے حضرت کہتے یا رسول اللہ. کمی رہ جائے تو پوری, بریلی کے رضا کر دے.
مجھے کیا فکر ہو اختر, مجھے کیا فکر ہو اختر, میرے یاور ہیں وہ یاور, مجھے کیا فکر ہو اختر, میرے یاور ہیں وہ یاور, کہ مجھے کیا فکر ہو اختر, مجھے کیا فکر ہو اختر, مجھے کیا فکر ہو اختر, میرے یاور ہیں یہ یاور, بلاؤں کو میری جو ہاں, بلاؤں کو میری جو خود گرفتار بلا کر دے, بلاؤں کو میری جو خود گرفتار بلا کر دے, نبی مختار کل ہے جس کو جو چاہے عطا کر دے. سبحان اللہ, بہت اچھا, ماشاء اللہ ماشاء اللہ. ماشاء اللہ, جناب شمیم اختر وحیدی جو خوبصورت لب و لہجے کے ساتھ بہترین اشعار کلام حضور تاج الشریعہ بر تضمین پیش کر رہے تھے, اس وقت میں ایک شخصیت ایسی ہے جو آپ کے علاقے کی ہو یا آپ کے محلے کی ہو, میں ان سے ان کا استقبال کرنا چاہوں گا. جناب عبدالعزیز صاحب سے گزارش کروں گا وہ تشریف لائیں اور ہمارے سامنے منبر پاک پہ جو لوگ تشریف رکھتے ہیں وہ لوگ انہیں گل پوشی فرمائیں گے. عبدالعزیز صاحب, ماشاءاللہ, دیکھیے یہ بھی اللہ تبارک و تعالی کا کرم ہے میرے آقا کا کہ کسی کو عزت ملتی ہے, کسی کو سمان ملتا ہے, اس طرح سے بھی ملتا ہے کہ ممبر نور پہ انہیں اس طرح سے نوازا جاتا ہے. سبحان اللہ, نعرہ تکبیر, نعرہ رسالت, نعرہ رسالت, فیضان اہل بیت اطہار, فیضان حسین اعظم, مسلک اعلی حضرت. سبحان اللہ, ماشاءاللہ.